channel çivisi Urdu ya English ne manevsne, Balochi ne çivisi. Neto çiye, çivisi juड़तो, कदी जुड़तो, ये वक्त एग्जिस्ट खां या न खां. सोवियत यूनियन के पुरुषता वारसा पैक्ट हर के मेंबर कंट्रीज के अस्ता आ नेटो ज्वाइन कर. नेटो कॉन्स्टिट्यूशन ने मां आर्टिकल 5 आशे हैं कि आ बाकी मुल्का वती प्रोवाइड रखा. वशत की संगता मान नाइन बलोच गो यूट्यूब चैनल छमदीज आई साइड. छमदीज आई साइड शेवती यूट्यूब चैनल है. इसे सब्सक्राइब कने, बेल आइकन प्रेस कने, लाइक कने, कमेंट कने, बिना नोखे आओखे वीडियो शायद का वक्त सरा रसा. बाज़ संगत जो सकना कि चैनल चिवस्त उर्दू या इंग्लिश ने मने वस्ते, बलोची ने मची वस्ते. संगता मको शगल उठा कि उर्दू या इंग्लिश में सेकेंड लैंग्वेज है, बलोची में मदर लैंग्वेज है. मैं कौम राज ने अमा बाज़ शागुशे के 70-75% केस हैं. मेरा ये लिटरेट है. स्टूडेंट मिडिल क्लास है, हाई क्लास है या हायर सेकेंडरी क्लास है. हमारा का सेकेंड लैंग्वेज या उर्दू इंग्लिश ने अडाप्ट करना खाना कि बलोची ने माशी अडाप्ट करना हमारा चुकानी तक दे इंफॉर्मेशन से जन गए मैं पर्पज़ असते कि हमारे तक ये बती माती ज़बान ने हमें इंफॉर्मेशन से जा. नेटो बेगे खबर आशकनु, बांगवे खबर आशकनु, रोशा आशकनु. नेटो लफ्ज़ में गोशा रोश नियमा या 24 घंटा निमा की भर में एटलीस्ट कम अज़ कम गुजी. हम आदमी क्या प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया, रेडियो या टेलीविज़न है इस्तेमाल करना आदमी यानी गोशा से एटाऊँ ये भर वे एटलीस्ट 24 घंटा निमा गुजी. नेटो छिए छिवस्से जुड़तो, कदी जुड़तो, ये वक्त एग्जिस्ट खां या न खां. नेटो है अचीवमेंट छिया हमेशा हम बलोची ने एक्सप्लेन करूँ. नेटो NATO नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन. नॉर्थ शिमरा दुबा एटलांटिक दरियाए यक मज़े बाहर है. एटलांटिक ओशन बाहर ओकेनूस दरियाए दुमी मज़े बाहर है. ट्रीटी यक मुआहदा ऑर्गेनाइजेशन तंजीम है. नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नेटो. नेटो ए बेस 1946 नेमा 1944 नेमा ब्रिटन वुड्स कॉन्फ्रेंस नेमा एरबी लाहते साला ई विजन सरा हिचकार नवी तो 1949 नेमा अमहता सोवियत यूनियन USSR पति न्यूक्लियर टेस्ट तक शोज से पता अमेरिका हमें मानत का कि सोवियत यूनियन ये दुनिया सरा शे अमेरिका अलावा एक थी पावर दस्ते पावरा इनकाउंटर खनग वस्ता अमेरिका फ्रांस UK यक अलायंस से जोड़े तो बाकी 9 ममालिका गुनी का कंट्रीज़ा गुनी का टोटल 12 कंट्री है. बेसिक फाउंडर के अस्ता शनी टोटल 12 कंट्री है. यक अलायंस से जोड़ तो इनकाउंटर खनग वस्ता USSR चेक अमेरिका मानत का कि कम्युनिज़म हमेखर एक्सपेंड भी यूरोप बाकी अमेरिका सरा वती कब्जा खां और कैपिटलिज्म के अस्ते ख़तरा नहीं उमखे. नेटो है फाउंडिंग मेंबर कंट्रीज़ के अस्ता 12 लाहते साला रंदा लाहते थी कंट्रीज़ मुल्क हमें अलायंस ने मावार भी थी. करंट सिचुएशन ये है कि 2023 तक एशिया में CO2 कंट्रीज़ आवार भी थी. ये CO2 कंट्री है अलायंस. USSR यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक अहिया मानत का कि नेटो अहिया इनकाउंटर खनग वस्ता जोड़ भी था. अहिया हम यक वती अलायंस से जोड़ था वती मेंबर कंट्रीज़ अहिया वारसा पैक्ट नाम था. ये 90s 80s ने जोड़ भी था और 1991 ने हमें पुरुषता सोवियत यूनियन के पुरुषता वारसा पैक्ट हर के मेंबर कंट्रीज़ के अस्ता नेटो ज्वाइन था. नेटो कॉन्स्टिट्यूशन ने आर्टिकल 5 आशे हैं कि बाकी मुल्का वती प्रोवाइड रखा. नेटो कॉन्स्टिट्यूशन ने आर्टिकल 5 गुशी
کہ نیٹو ممبر ممالک کے ہستا آہنی چکا اگر یک بیرونی طاقت اٹیک کھاں دراہیں نیٹو چکا اٹیک تصور بھی اے وسطہ نیٹو جائن کھنگ وسطہ ہر ملک ہمیں کوشش کھاں کہ یہ سیکیورٹی نیٹو جائن کھنگ پتہ سیکیور بھی 1990s نے اما نیٹو وتی انفلوئنس گیش کھنگ آتیرا لاتے نان نیٹو ممبر وتی الائنس نے ما آبارکتے یہ نان نیٹو کنٹریز نیٹو ممبر تنیستا لیکن نیٹو آئیڈیالوجی حق نے نیٹو وتی ممبر کنٹریز یعنی اندرونی معاملات نے ہچکار نہ داری اندرونی معاملات خانہ جنگی سول وار یا ملٹری کو آہاں سے نیٹو ہچکار نہ داری ارتھ زلزلہ بھی یا کوئی تھی نیچرل ڈیزاسٹرے بھی قدرتی کوئی آفتے بھی آہی نے اما نیٹو وتی ممبر ملکانی کمک ضرور کر نیٹو کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 10 گوشی نیٹو نے ماں ہما کنٹریز اوار بیتواں کہ آنے ماں ڈیموکریسی سٹرونگ ہے جمہوریت مضبوط ہے نیٹو نے ماں ہما کنٹریز اوار بیتواں کہ آہانی انٹرنیشنل باؤنڈریز متنازع ہیں نیٹو نے ماں ہما کنٹریز اوار بیتواں کہ آہانی اکانومی بیسٹ ہے نیٹو نے ماں ہما کنٹریز اوار بیتواں کہ آہنے ماں کوئی ملٹری کو نیست ہے نیٹو نے ماں ہما کنٹریز اوار بیتواں کہ آہاں وتی نیبر کنٹریز کے ہستا آہاں ان کا ہچ پھڈا نیست ہے نیٹو گو یو این سیکیورٹی کونسل ممبرانی اجازتا کوئی ملکی نیاما انٹرفیئر خط کھاں کہ او دا انسانی حقوقانی وائلیشن بیگ بھی ادھا یہ شے مشر ایکسپلین کھنا واضح کھنا کہ یو این سیکیورٹی کونسل ممبر نیما پھچ ممالک بھی ہیں آہی نیما یو ایس یو کے فرانس چائنا اور رشیا ہمیں پھچیں ممالکاں یو این سیکیورٹی کونسل ویٹو پاور بھی گشاں اگر یہ پچھیں ممالکن نے ہماشے کوئی ملکے کوئی مسئلہ سرا ویٹو کھوڑا ہما مسئلہ سرا نیٹو کوئی ایکشن گفت نہ کم سالہ پیشا نیٹو وداؤٹ یو این سیکیورٹی کونسل اجازتا دمی روسا کوئی نوٹس دگا بغیر روسا علائی عراق سرا حملہ کرتا نیٹو یوگوسلاویا تو کا وتی فوج دینا تھا وہ دا سول وار ملٹری کوک سٹارٹ بھی تھا ہماہیاں سیٹلمنٹ وستا وہ وتی فوج دینا تھا ایشو ریزالو تھے نیٹو افغانستان نے ما انٹرفیئرنس کے تھا وہ دا طالبان حکومت ختم کرنا آترا وہ دا انفلوئنس شوندے کی کوشش کرتے کرنٹ سچویشن نے ما 2023 تک نیٹو ہمیں خر ایکسپینڈ کرتا ہے کہ رشیا نیبر کنٹریز کے ہستا آہاں وتی ممبرشپا دینی ہمیں وسط رشیا کشی کہ میں ہر کے انٹرنیشنل باؤنڈریز سرا کنٹریز کے ہستا یا نیبر کنٹریز کے ہستا آہاں تو نیٹو ممبرشپا مت ہے اگر تو آہاں نیٹو ممبرشپ دیے گوڑا منا ریٹن گارنٹی دے کہ یو ایس کے ہستے ہیں وتی بحری یا کے ہستے ہیں باقی بری جنگی اڈا کا ہستا آہاں او دا نجوڑنی لیکن نیٹو اور یو ایس کے ہستا ایشیا سرا کوئی معاہدہ کھنگا تیار نہیں رشیا یوکرین وار کے ہستے ہیں رشیا یوکرین جنگ کے ہستے ہیں ہمیں نیٹو اور رشیا وتی آپسی کنفلکٹن یک رزلٹ ہے رشیا ہمیں سمجھتے گئے کہ اگر یوکرین نیٹو ممبرشپ ملی یو ایس وتی جنگی اڈا ہمیں جوڑنی اے وسطہ میں وسطہ یک خطرہ پیدا بھی ہمیں وسطہ رشیا یوکرین سرا حملہ کرتا بلا میں اکانومی اور میں سوورنٹی کے ہستے ہیں کوئی خطرہ نہیں ہم بھی ہمیں یوکرین سرا قبضہ کھنا اسی جگہ وتی اثر و رسوخ وتی انفلوئنس دار رشیا ہمیں گوشی کہ اگر نیٹو دارگ مبی ہمیں نیٹو فیوچر نیاما وطر دراہیں دنیا پولیس گونجنی ہمیں نیٹو فیصلہ کھاں باقی کنٹریز آنی کہ کھے چھیوڑا جزی کھے چھیوڑا نہ جزی